मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। ए लोगो इत्तकू रब्बकुम, अपने रब से डरो। इन्न ज़ल्ज़लतस्साअति शैउन अज़ीम, क़यामत का ज़ल्ज़ला कोई मामूली चीज़ नहीं है। यौम तरौनहा, जिस दिन तुम उस ज़ल्ज़ले को देखोगे, तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अर्ज़अत, सबसे ज़्यादा माँ अपने दूध पीचे बच्चे से मोहब्बत करती है। अल्लाह फरमाते हैं हर दूध पिलाने वाली, चाहे वो इंसान हो या जानवर हो, वो अपने दूध पिलाने वाले बच्चे से उस ज़ल्ज़ले को देखकर गाफिल हो जाएगी। वतज़अु कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा, हर हमल वाली औरत या जानवर वो अपने बच्चे को उस टेंशन से गिरा देंगे। वतरन्नास सुकारा, और तुम उस मंज़र में अगर लोगों को देखोगे तो ऐसा लगेगा ये नशे में है। वमा हुम बिसुकारा, हालांकि उन्होंने नशा नहीं किया होगा। वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद, अल्लाह का अज़ाब बहुत सख्त होगा। वमिनन्नास, आगे अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी रैबिम मिनल बास, ए लोगो अगर तुम्हें क़यामत के ज़ल्ज़ले और उसके बाद मरना और फिर मिट्टी होके दोबारा ज़िंदा होने पर यकीन नहीं है, तुम ये कहते हो कि ये खुदा ये काम कैसे करेगा। फ़इन्ना खलक़नाकुम मिन तुराब, तो देखो हमने तुम्हें मिट्टी से बनाया है सबसे पहले। कोई ये कह सकता है ये मिट्टी से चलते फिरते इंसान, दो आँखें, दो कान, नाक, दिल, दिमाग, जिगर, खोपड़ी, ये सारा सेटअप बन के चलता फिरता पुतला, कोई कह सकता है ये? फरमाया हमने मिट्टी से बनाया। सुम्मा मिन नुतफ़तिन, फिर उस मिट्टी को मनी के कतरे में तब्दील किया हमने, उसको देखो कैसा अजीब है। सुम्मा मिन अलक़ा, फिर वो माँ के रहम में जमे हुए खून में तब्दील हो जाता है। हालांकि उस मनी के कतरे में और खून में कोई आपस में मुनासबत नहीं है। माँ रोटी खाती है और उसको हम कैसे जमे हुए खून में तब्दील कर देते हैं, कितना अजीब काम है कि। सुम्मा मिन मुज़ग़ा, फरमाया फिर उसको गोश्त का लूथड़ा बना देते हैं। ब्लड से गोश्त बनाना भी किसका काम है? अल्लाह। मुखल्लक़तिन गैरि मुखल्लक़तिन, फिर क्या दूसरे मकाम पे अल्लाह ने फरमाया फिर हम उसके हड्डियाँ और उसके ऊपर गोश्त चढ़ा देते हैं और फिर तुम्हें माँ के बतन से बाहर निकाल देते हैं। सुम्मा नुखरिजुकुम तिफ़ला सुम्मा लितबलुगु अशुद्दकुम, कमज़ोर पैदा होते हो फिर तुम्हें परवान चढ़ा चढ़ा के लितबलुगु अशुद्दकुम, एक दिन जवानी की दहलीज पे कदम रखते हो। तुम्हारे चाल में ताकत, तुम्हारी आवाज़ में ताकत, तुम्हारे बाजू में ताकत, तुम्हारे सोचने समझने में ताकत। वमिनकुम मन युतवफ़्फ़ा, कुछ लोग तो जवानी में मर जाते हैं। फिर अल्लाह क्या तसर्रुफ़ करता है? युरद्दु इला अर्ज़लिल उम्र, कुछ लोगों को सख्त बुढ़ापे की तरफ रिवर्स कर देता है। लिकई ला यअलम मिन बादि इल्मिन शैया, सब कुछ जानते बूझते हुए भी अहमक और बेवकूफ़ बन जाता है वो, ऐसा दिमाग अल्लाह उसका माऊफ कर देते हैं। फरमाया कि ये अगर तुम्हें शक है तो खुदा की कुदरत के ये नमूने तुम अपनी आंखों से सुबह शाम देख रहे हो, तो वो खुदा मिट्टी होने के बाद दोबारा जिंदा क्यों नहीं कर सकता? अल्लाह कहते हैं एक और दलील हम देते हैं, वतरल अर्द हामिदतन, ज़मीन को देखो कैसे मुरझाई भी पड़ी हुई होती है, खोद के देखोगे मिट्टी गोबर के अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा। कोई कह सकता है इसमें पानी डालो तो ये सब कुछ उगेगा, कुछ है ही नहीं, ना उसमें खरबूजा है, ना तरबूज है, ना अनार है, ना अंगूर है, कुछ भी नहीं नजर आएगा उसमें तुम्हें। लेकिन तुम्हारे रब ने ऐसे सॉफ्टवेयर उस मिट्टी के अंदर इंस्टॉल कर दिए हैं कि फ़इज़ा अंज़लना अलैहल माअ, जैसे ही हम आसमान से पानी बरसाते हैं, इह्तज़्ज़त, एकदम ज़मीन हरकत में आना शुरू हो जाती है। वरबत, और उसका सीना फटना शुरू हो जाता है। वअंबतत मिन कुल्लि ज़ौजिम बहीज, हर तरह के खुशनुमा दरख्त और फूल बूटे और फल वो पैदा करना शुरू कर देती है। उसी ज़मीन से कैसे फूल खूबसूरत, कैसे जंगल आबाद होते हैं। ज़ालिका, अल्लाह कहते हैं ये खुदा इसलिए कर रहा है तुम्हें यकीन आ जाए भी अन्नल्लाह हुवल हक़्क़ु, कि वो अल्लाह बरहक है। व अन्नहु युह्यिल मौता, वो ही मुर्दों को दोबारा ज़िंदा करेगा, ताकि तुम ये ना कह सको ये मुर्दे ज़िंदा कैसे होंगे। ये अल्लाह इसलिए कर रहा है, बताएगा जो ये कर सकता है, जो मिट्टी से खरबूजे, अनार, अंगूर, अनार पैदा कर सकता है, वो मिट्टी को रिवर्स करके तुम्हें दोबारा इंसान क्यों नहीं बना सकता। वन्नहु अला कुल्लि शैइन क़दीर, और तुम्हें यकीन आ जाए कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। वन्नस्साअतु आतियतुन ला रैब फ़ीहा, तुम्हें पता चल जाए कि क़यामत एक दिन आएगी और उसके आने में कोई शक
نہیں ہے. وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ, اور جو قبروں کے اندر دفن ہیں, لوگ پڑے ہوئے ہیں, اللہ ان کو ایک دن اکھاڑ کے اپنے سامنے کھڑا کر دے گا. کیا انداز ہے قرآن مجید کا. دنیا میں سب سے بڑا احمق اور بے وقوف وہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ ہم مٹی ہو کے ختم ہو جاتے ہیں. بھلا کون اس مٹی میں دوبارہ جان ڈالے گا؟ صبح و شام اللہ پانی برسا کے مٹیوں میں ہی تو جان ڈال رہا ہے جو ہم کھا رہے ہیں. یہ انار مٹی ہی تو ہے جو آپ کھاتے ہو, یہ کھجور مٹی ہی تو ہے جو ہم کھاتے ہیں, یہ روٹی مٹی ہی تو ہے جو ہم کھاتے ہیں, گوشت مٹی ہی تو ہے جو جانور نے کھایا اور اس سے گوشت بنا, دودھ مٹی ہی تو ہے. یہ سارے, اور ہم بھی تو مٹی ہیں. مٹی سے کیسے مختلف چیزیں اس نے بنا دیں, اس پہ نہیں مان رہے کہ اللہ کی قدرت, اور اعتراض کس پہ کر رہے ہیں؟ مٹی سے دوبارہ انسان کیسے بنے گا. تو اللہ فرماتے ہیں یہ سب ہم اس لیے تو اپنے قدرت کے نمونے دکھا رہے ہیں تاکہ تمہیں پتہ چل جائے. پھر اللہ کہتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے بارے میں بغیر دلیل کے جھگڑتے ہیں. کیا جھگڑنا؟ وہی اللہ کہہ رہا ہے زندہ کروں گا اور یہ کہتے ہیں نہیں ہوگا. فرماتے ہیں ان کا انداز کیا ہوتا ہے؟ ثانی عطفہ, جب ان کے سامنے اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں کہ تم زندہ ہوگے, تمہیں حساب دینا ہے, تو یہ اپنے پہلو کو موڑ لیتے ہیں وہاں سے. چلو یار کوئی اور بات کرو, یہ کیا قصے کہانیاں لے کے بیٹھ گئے. یہ انداز ہے قرآن کا. ثانی عطف, اپنے پہلو کو کیا کر لیتا ہے؟ فولڈ کر لیتا ہے, فوراً موو کرتا ہے وہاں. کھانے پینے کی بات ہو, خربوزے کی بات ہو, تربوز کی بات ہو, سموسے کی بات ہو, توجہ کرے گا, ہاں جی ذرا اونچا بولیں, کیا کہہ رہے ہیں آپ. پیسوں کی بات ہو, بحریہ ٹاؤن کی بات ہو, گاڑیوں کی بات ہو, 4 شادیوں کی بات ہو, کرے نہ کرے لیکن سنے گا شوق سے. لیکن جب بات ہوگی کہ تمہیں ایک دن خدا زندہ کر کے حساب دے گا, تو قرآن کہہ رہا ہے ثانی عطفہ, اپنے پہلو کو فوراً کیا کرتے ہیں؟ موڑتے ہیں. کیوں؟ یعنی ٹاپک کو کیا کرو بھائی, چینج. جیسے ہوٹلوں میں لکھا ہوتا ہے نا, سیاسی باتیں کرنے پر پابندی ہے, پھٹا ہو جاتا ہے نا بعض دفعہ. تو یہی ہمارا مزاج ہے. ثانی عطفہ لیضل عن سبیل اللہ. ایک آیت پڑھ کے بس درس کو ختم کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, کچھ لوگ ایمان لے بھی آتے ہیں. فرمایا کچھ ایسے ہیں جو مان بھی جاتے ہیں, لیکن ان کا انداز کیا ہوتا ہے؟ وہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں کنارے پہ کھڑے ہو کر. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطمأنَّ بِهِ, اگر اسلام میں فائدہ نظر آ رہا ہے, بہت زبردست مذہب ہے اسلام, واقعی اسلام پہ چلنا چاہیے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جب زکوٰۃ لینی ہو تو اسلام, کیونکہ اسلام نے زکوٰۃ کو فرض کیا, بہت اچھا حکم ہے, لائیے زکوٰۃ نکالیے, ٹھیک ہے نا. جب دینے کی باری آئی, لوگ کہتے ہیں میرے پر 1 کروڑ روپے 2.5 لاکھ زکوٰۃ بن رہی ہے, 2.5 لاکھ کون دے گا؟ وہ بھائی 1 کروڑ بھی تو ہے تیرے پاس, اس کو نہیں دیکھ رہا, 1 کروڑ کو نہیں دیکھے گا, جو 2.5 لاکھ نکل رہے ہیں نا اس پہ موت آ رہی ہے. اور صرف زکوٰۃ نہیں, اسلام تو کہہ رہا ہے اور بھی سخاوت کرو, ہاتھ کھولو اللہ کی راہ میں اپنا, مرنا ہے ختم ہوئے. ہم چائنیز کی طرح یہ پیسہ قبر میں تھوڑی لے کر جائیں گے. وہ ملیشیا میں قبرستان ہے نا, چائنا والے ڈالر کے اتنے بڑے بڑے وہ کرنسیاں لے کے اپنے ساتھ دفن ہوتے ہیں, قبرستان ہے وہاں پہ. تو ہمارا تو یہ نظریہ ہے کہ یہ نوٹ ہم اپنے ساتھ قبر میں نہیں لے کے جائیں گے, یہاں جو خرچ کر دیے وہ آخرت, وہ قبر میں پہلے پہنچ گئے, اس کی نیکی پہنچ جائے گی. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی ان کو خوشی پہنچتی ہے, اطمئن بھی, تو مطمئن ہوتے ہیں. اسلام بڑا زبردست مذہب ہے. وَإِنَّ 4 شادیاں کی باتیں بھی ہیں بھائی اسلام میں. وَإِنَّ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ, جب کوئی آزمائش آتی ہے, انقلب علی وجہہ, الٹے منہ اسلام سے واپس پھرتے ہیں. تو یہ اپنے مطلب کا مذہب ہے. خسرت دنیا والآخرہ, فرمائے یہ دنیا میں بھی برباد اور آخرت میں بھی. اسی طرح یاد رکھو کہ خواہشات کی بیس پر اپنا مسلک چھوڑنا بھی اسی میں داخل ہے. طلاقیں دے دے کے اہل حدیث سے جو فتویٰ لے کے آتے ہیں نا, ان پہ بھی یہی آیتیں فٹ ہو رہی ہیں. ابھی تک تو 4 امام اہل سنت والجماعت کے سمجھ میں آ رہے تھے, جیسے ہی 3 طلاقیں دے دیں تو اب کہاں جا رہا ہے؟ خواہشات پوری کرنے کے وہاں سے. تو اس سے بیوی حلال نہیں ہوگی, اس کو سمجھ لو. تو اور ان لوگوں کی زندگی میں کبھی بھی سکون نہیں آتا. تو خسرت دنیا والآخرہ, اللہ فرماتے ہیں دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد. ذالک هو الخسران المبین, یہ بہت بڑا خسران ہے, خسارہ ہے کہ جب اسلام میں فائدہ نظر آ رہا تھا تو اسلام, نقصان نظر آ رہا تھا تو اسلام سمجھ میں نہیں آ رہا. اللہ تعالی ہمیں صحیح طرح سے اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.